हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो वफाकी काबीना से एक और रेजिग्नेशन जो है उसकी इत्तला आई है, और ये इस्तीफ़ा जो इस दफ़े है वो बिला आखिर वज़ीर आज़म इमरान खान ने मंजूर कर लिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए तवानाई और पेट्रोलियम ताबिश गौहर साहब ने चंद रोज़ कबल अपना इस्तीफ़ा दिया था और वज़ीर आज़म साहब ने उसको मंजूर कर लिया है। हालिया दिनों के अंदर ये जो मुआशी टीम की अगर सिर्फ हम बात करें तो उसमें ये दूसरा इस्तीफ़ा है, क्योंकि कुछ रोज़ पहले ही जो मुआविन ख़ुसूसी बराए रेवेन्यू डॉक्टर वक़ार मसूद हैं उनका भी ओहदे से इस्तीफ़े की खबर आई थी। इस्तीफ़ा उन्होंने दे दिया मगर वो अभी तक मंजूर नहीं हुआ। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ताबिश गौहर साहब के कैबिनेट के अंदर काफ़ी वफाकी जो वज़रा हैं जैसे कि असद उमर साहब, अली ज़ैदी साहब, शौकत तरीन साहब, इनसे इख्तलाफात थे और जो कई हफ्तों से चल रहे थे। इसके अंदर एक जो बहुत बड़ा इशू था वो था LNG की जो फ्लोटिंग स्टोरेज और रीगैसिफिकेशन यूनिट FSRU की ड्राई डॉकिंग का, और इसके साथ साथ LNG की जो मुबैना बहुत महंगी परचेज़ है उसका भी मामला था। मीडिया ज़राए ने यह भी दावा किया है कि वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन साहब ने एक से ज़्यादा दफ़े जो ड्राई डॉकिंग का मामला था उस पर एतराज़ किया और ये पूछा कि ये अमल 2019 में क्यों नहीं हो गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इख्तलाफात इतने बढ़ गए थे कि अब ताबिश गौहर साहब ने काबीना की जो तवानाई कमेटी थी उसके इजलास में भी शिरकत करना छोड़ दी थी और वज़ीर आज़म से एक से ज़्यादा मरतबा वो गिला भी कर चुके थे वज़रा की मदाखलत का। इसके साथ साथ उनके इख्तलाफात जो थे वो पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट के हवाले से भी थे। इनका भी बहुत जिक्र होता रहा मीडिया में। ये प्रोजेक्ट पाकिस्तान और रूस का एक जॉइंट वेंचर है, मगर ताबिश गौहर साहब ये चाहते थे कि रूस की बजाय SNGPL और जो लोकल स्टेक होल्डर्स हैं उनकी मदद से ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ाया जाए। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद मोहम्मद ज़ुबैर साहब, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद सुलैरी साहब, सरबराह है SDPI। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी ज़ुबैर साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आप किस तरह देख रहे हैं सर इस सारे मामले को? इस्तीफ़े की खबरें या इत्तला पहली दफ़े तो नहीं आई, बहुत अरसे से हम सुन रहे थे कि ताबिश गौहर साहब जो है वो शायद बीच में एक दफ़े वो चले भी गए थे दुबई काफ़ी अरसे के लिए। आप किस तरह देख रहे हैं सर? डू यू थिंक कि अब कोई देयर हैज़ बीन समथिंग न्यू, कुछ नई ऐसी डेवलपमेंट हुई है कि उनका इस्तीफ़ा मंजूर हो गया, या ये वो पिछले ही सारे मामलात हैं जिनकी वजह से अब आखिरकार देव कम टू पार्टिंग एज वी से इन इंग्लिश? आरिफा, एक तो बात ये है कि आपने जो माशी के हवाले से बताया इस्तीफों का, एक तो डॉक्टर वक़ार मसूद का मंजूर हो चुका है, वो फारिग होकर बैठ चुके हैं। दूसरा आप एक और इस्तीफा भूल गई, वो है बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के चेयरमैन का। तो इस वक्त तकरीबन 3 महीने हो चुके हैं हमारे पास बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का चेयरमैन नहीं है, और बावजूद इसके कि पिछला साल जो खत्म हुआ था, ये जो फिस्कल ईयर खत्म हुआ था, इसमें रिकॉर्ड लो था फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो मेरा ख्याल है वजीर आजम साहब को तो याद भी नहीं है कि कितनी की पोजीशंस हैं। रेवेन्यू का ऐसे PM कोई भी नहीं है इस वक्त, बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का चेयरमैन इस वक्त कोई नहीं है। ये इतनी की पोजीशन थी। और इससे पहले आपको याद है कि चंद महीने पहले नदीम बाबर साहब जो थे वो एक पार्ट हैंडल करते थे कि ताबिश गौहर को दोनों चीजें दे दी गई थी, पावर और पेट्रोलियम। और पहले पेट्रोलियम हैंडल करते थे नदीम बाबर। तो इस वक्त वो दो जो आपके टेक्नोक्रेट्स आप कह सकते हैं थे इस मिनिस्ट्रीज में, वो दोनों अब नहीं हैं और ये खाली है, पता नहीं कब तक खाली रहेगी। व्हाट इट शोज इज अ टोटल कोलैप्स ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट सेक्टर, जिसमें अब अगर कोई आएगा, क्योंकि एनर्जी सेक्टर ऐसा है जिसमें इस हुकूमत में आने से पहले PTI ने बहुत बुलंद दावे किए थे रिफॉर्म्स लाने के लिए, जिसमें आपके जो
تھا, گیس پائپ لائنز بھی بچھانا تھا, LNG ٹرمنل بھی لگانا تھا, LNG کا جو سسٹم تھا پروکیورمنٹ کا اکارڈنگ ٹو دیم اس کو بھی صحیح کرنا تھا, سستی LNG لانی تھی, سستی بجلی پیدا کرنی تھی, ڈسٹریبیوشن کمپنیز جو ہیں اس کو ٹھیک کرنا تھا. اب حال یہ ہے کہ زیادہ تر ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں بورڈ آف ڈائریکٹرز ہی نہیں ہیں. تو اگر کوئی اس کو جو ایکسپرٹ ہے, انڈسٹری ایکسپرٹ ہے یا سیکٹر ایکسپرٹ ہے, اس کے حساب سے تو ہی از سمپلی ونڈرنگ واٹ ہیز ہیپنڈ. اور 3.25 سال گزرنے کے بعد اب تو کوئی بھی آئے گا, وہ ریفارم از اے ویری پیشنٹ پروسیس. وہ اس وقت تو کوئی انیشیٹ کر ہی نہیں سکتا کہ ریفارمس شروع کیے جائیں تاکہ وہ 5 سال سے پہلے یا 4.5 سال سے پہلے کمپلیٹ کر سکے. سب سے زیادہ تو افسوسناک بات یہ تھی کہ جو ہمیں پہلا شوق ملا تھا وہ اتنے زیادہ بات ہوتی تھی اس سیکٹر کے حوالے سے, اور جب منسٹریز ایلوکیٹ ہوئی تو آپ کو یاد ہوگا کہ غلام سرور صاحب پیٹرولیم منسٹر اپوائنٹ ہوئے تھے. معذرت کے ساتھ, بہت معذرت کے ساتھ, وہ بہت اچھے انسان ہیں, لیکن یہ اس ملک کے ساتھ اتنا ظلم کیا گیا تھا. وہ تو بالکل صحیح ہے کہ دیٹ واز اے بیڈ ڈیسیژن. بٹ تابش گوہر صاحب ویسے تو ایک اچھے آدمی تھے, کہ آپ کے خیال میں اب وہ گئے کیوں ہیں؟ وہ گئے اس لیے ہیں کہ دیکھیں نا, اب پھر اس منسٹری میں پہلے عمر ایوب تھے, عمر ایوب کی جگہ حماد اظہر کو لے کے آئے. حماد اظہر از probably the best minister, economy related minister, best among the lot that they have. اب حماد کے ساتھ جو مجھے نہیں پتا کہ اس کے نوعیت کیا تھی, ڈفرنس آف اوپینین کی, بٹ دیکھیں نا ایک سلسلہ ہے جس کا کوئی جواب نہیں دیتا کہ LNG کی پروکیورمنٹ کیوں مہنگی. فائنینس میں صرف آپ کا ایکسٹرا 30 سیکنڈ لے کے یہ ضرور کہوں گا کہ شاہزیب خانزادہ کے انٹرویو میں فائنینس منسٹر نے 10 دن پہلے اس چیز کو ایکسیپٹ کیا کہ LNG کی پروکیورمنٹ اتنی مہنگی لینے کی وجہ سے ہنڈریڈز آف بلینز آف روپیز کا پاکستان کو نقصان ہوا ہے. انہوں نے ایکسیپٹ کیا, لیکن انہوں نے یہ کہا کہ وہ غلط ڈیسیژن اس لیے لیتے ہیں کیونکہ اگر وہ ایڈوانس میں بکنگ کرتے ہیں اور اس کے پاس بعد پرائز گر جائے تو ان کو ڈر ہوتا ہے کہ نیب بلا لے گا. تو اگر آپ فیصلہ سازی بالکل صحیح بیسس پر کر رہے ہیں کسی نیب کے ڈر اور خوف سے, اور نیب کے آرڈیننس اور لاز کو چینج کرنے کا بھی کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہے, نہ آپ اس کو چھیڑنا چاہتے ہیں, بالکل صحیح, نہ آپ فیصلہ سازی صحیح کرنا چاہتے ہیں. تو اب تو میرا نہیں خیال ہے کوئی ٹیکنوکریٹ آئے گا جو اچھا بیک گراؤنڈ کا ہوگا, اور ان کے پاس تو خیر ماشاءاللہ کوئی ٹیم ہے ہی. بالکل صحیح سر. ڈاکٹر صاحب کو بھی ذرا گفتگو میں شامل کر رہے ہیں. ڈاکٹر سلیری, اب آپ اتفاق کریں گے سر زبیر صاحب سے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو ٹوٹل کلیپس ہے ہی صحیح, اور دوسرا جو نیب کے ڈر کی وجہ سے اتنے فیصلے غلط ہو رہے ہیں اور مشکل ہو رہے ہیں کہ غالباً شاید تابش گوہر صاحب بھی اسی کی وجہ سے فرسٹریٹ ہو کر چھوڑ کے چلے گئے. دیکھیے نیب کا جو فیکٹر ہے وہ تو اپنی جگہ ہے, لیکن میرا خیال ہے تابش گوہر صاحب کے جانے کی ایک سے زیادہ وجوہات ہیں. اگر ہم اس وقت کرنٹ جو گورننس ماڈل دیکھیں تو پرائم منسٹر عمران خان نے شاید الیکٹیبلز کو جو ٹکٹس دی تھی اس کے بعد انہوں نے جو ایک آلٹرنیٹیو ماڈل ساتھ میں پیرلل ماڈل جو انٹروڈیوس کروایا وہ ٹیکنوکریٹس کی انڈکشن تھا. اور یہ ٹیکنوکریٹس اگر میں دیکھوں تو یہ تقریباً آپ کو 3 طرح کے ملتے ہیں. ملک مین اسلم صاحب کو بھی آپ ٹیکنوکریٹ کہہ سکتے ہیں, لیکن وہ چونکہ پرانے PTI کے تھے تو لہٰذا وہ ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کو رپورٹ کر رہے ہیں. اور منسٹری آف کلائمیٹ چینج اگر آپ دیکھیں تو وہاں پہ ایک اسٹیٹ منسٹر ہونے کے باوجود ملک مین اسلم جو ہیں بڑے آسن طریقے سے اس منسٹری کو لے کے چلا رہے ہیں. اس کے بعد آپ کے پاس ڈاکٹر معید یوسف, ڈاکٹر ثانیہ نشتر جو کہ اب سینیٹر بن چکی ہیں, لیکن اس سے پہلے ٹیکنوکریٹ کے طور پہ SAPM انڈکٹ ہوئی تھی, ڈاکٹر فیصل سلطان. تو اس طرح کے ٹیکنوکریٹس ہیں جو کہ اگین ڈائریکٹلی پرائم منسٹر کو رپورٹ کر رہے ہیں, اور ان کی منسٹریز جو ہیں وہ اس پہ ان کی پرفارمنس کے بارے میں کوئی آپ کو ڈاؤٹ نہیں ہوتا ہے. یا احساس پروگرامی کو اگر آپ دیکھیں تو considered one of the best programs. سر بٹ جو معاشی ٹیم ہے اس میں تو یہ مسئلہ تھرو آؤٹ رہا ہے, یہ کلیئرلی مختلف کیس ہے فرام آل دی ادرز. جی, پھر آپ کے پاس جو ٹیکنوکریٹس آتے ہیں جہاں پہ کہ منسٹر بھی ہیں, ٹیکنوکریٹس بھی ہیں, اور کئی منسٹریز میں ایک سے زیادہ ٹیکنوکریٹس ہیں. مثلا منسٹری آف انفارمیشن کو دیکھ لیجئے تو وہاں پہ فواد چودھری صاحب بھی ہیں, وہاں پہ اب اسٹیٹ منسٹر بھی آ گئے فرق حبیب صاحب, وہاں پہ رؤف حسن صاحب بھی ہیں. تو اس طرح کی جو منسٹریز ہیں وہاں پہ ایسا لگتا ہے کہ
انٹرنل کوآرڈینیشن جو ہے وہ بھی جو ہاریزونٹل کوآرڈینیشن اس کے مسائل بھی بنتے ہیں، اور ورٹیکل کوآرڈینیشن جو ہے اس کے مسائل بھی بنتے ہیں. اور آپ اس طرح کی کئی ساری منسٹریز دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کہ پیرالل، یعنی اس میں لوگوں کی شاید کمپیٹنسی کو آپ چیلنج نہیں کر سکتے، وہ سارے لوگ جو ہیں، یا ان کی انٹینشنز کو، لیکن جب آپ کے پاس ایک سے زیادہ ود ان منسٹری پاور سینٹر بنتا ہے تو بیوروکریسی جو ہے وہ بھی آپ کو سپلٹ ہوتی نظر آتی ہے. پھر کورٹ کی جو سپیریئر کورٹس کی ورڈکٹ ہے کہ ایس اے پی ایم یا ایڈوائزر جو ہیں وہ ڈائریکٹلی فائل ورک نہیں کر سکتے، وہ منسٹر کے ذریعے راؤٹ ہو کے ہونا ہوتا ہے. تو وہاں پہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ ندیم بابر صاحب کے دور میں ایک بڑا لمبا عرصہ یلو چٹس پہ وہ اپنی نوٹنگ لکھتے تھے، اور اسی پہ پھر فیصلہ سازی جو تھی وہ آگے ہوتی تھی. تو یہ 2-3 طرح کے اس وقت پیرالل میکنزم جو ہیں وہ چل رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ اس میں جو میکنزم کام کرتا دکھائی نہیں دے رہا وہ ہے جس میں کہ منسٹر بھی ہوں، جس میں ایس اے پی ایم یا ایڈوائزر بھی ہوں، اور ایک سے زیادہ یہاں پہ پاور سینٹر ود ان منسٹری ہوں. تو ایک تو وہاں پہ انٹرنل پرابلم جو ہیں وہ بنتی ہیں. دوسرا اگر آپ دیکھیں تو جو ہے اس پہ تابش گوہر صاحب پہ جو کرٹیسزم آتا تھا وہ یہ تھا کہ وہ پرو پرائیویٹ سیکٹر ہیں، خواہ وہ ریفائنری کا ایشو تھا، یا وہ ڈرائی ڈاکنگ کا ایشو تھا، یا جو آپ کی نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن تھی اس کا ایشو تھا. اور اس میں ظاہر ہے کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ آپ کو پولیٹیکل فیصلے لینا ہوتے ہیں. اب رشیا کے ساتھ آپ کی جو پارٹنرشپ ہے اس کی ایک اسٹریٹجک امپورٹنس ہے. ندیم صاحب کا اپنا تابش صاحب کا پوائنٹ جو ہے وہ درست ہو سکتا ہے اپنی جگہ کہ جو انرجی سیس فنڈ ہے اس سے آپ پائپ لائن بنائیں، لیکن رشیا کی یہاں پہ انویسٹمنٹ لانا وہ اسٹریٹجکلی ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ تھا. تو اس طرح کی چیزوں سے جو اختلافات بڑھتے چلے گئے، اور اس کے بعد پھر ہی ہیڈ ٹو گو. جی سر. جی زبیر صاحب، تو سر اب اس کا آپ کے خیال میں نقصان سچ کیا ہوگا؟ آئی مین آپ نے خود ہی کہا کہ اب ایک ٹیکنیکل جو ہے ٹیکنوکریٹ، معاف کریے گا، ٹیکنوکریٹ کو لانا بہت مشکل ہو جائے گا ایسی ایک پوزیشن کے اندر. اب ان دی ایبسنس آف دیٹ پرسن، آپ نے کیونکہ خود تعریف کی حماد اظہر صاحب کی، آپ نے کہا معاشی ٹیم میں وہ ایک واحد شاید اچھے ہیں کینڈیڈیٹ، تو کیا وہ مینیج کر پائیں گے ساری صورتحال کو، اور خاص طور پہ جس ایشو کا آپ نے ذکر کیا وچ از دی ایکسپینسو ایل این جی؟ دیکھیں نا، ایک سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو باڈی ہے اس کی کوئی کوشچن اس پر کرتا ہی نہیں کہ جو اصل بڑے فیصلے ہونے چاہیے وہ کیبنٹ کمیٹی آن انرجی ہے. اور کیبنٹ کمیٹی آن انرجی جو جتنے بھی یہ چاہے ایل این جی کے حوالے سے ہیں، یا جب آئل کا کرائسس آیا تھا، یا یہ ایل این جی ٹرمینل کیوں نہیں ابھی تک لگا، یا ڈسٹریبیوشن کمپنیز میں کیوں کام نہیں ہوا، کیوں ریفارمز نہیں ہوئے ہیں، کیوں جو بیسک مطلب موٹی موٹی چیزیں جس طرح ہے کہ جی آپ یہ کہتے ہیں کہ جی سرکولر ڈیٹ بڑھ گیا، بٹ سرکولر ڈیٹ کسی سیکٹر کی وجہ سے بڑھا ہے نا. سرکولر ڈیٹ ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ لائن لاسز جو ہیں، کیا پچھلے 3 سال میں لائن لاسز بڑھے ہیں یا کم ہوئے ہیں؟ وہ بڑھے ہیں لائن لاسز. کیا کلیکشن جو ہے وہ زیادہ ہوئی ہے یا کم ہوئی ہے؟ کم ہوئی ہے. تو اگر کوئی فوکس ہی نہیں ہوگا سب سے امپورٹنٹ باڈی کا جو کیبنٹ کمیٹی آن انرجی ہے، اور پھر نیچے اس میں منسٹرز بھی ہوتے ہیں، ایس اے پی ایمز بھی ہوتے ہیں، اس پہ سیکٹریز بھی ہوتے ہیں، جو بھی آپ نے انڈکٹ کرنا ہے اس میں میرا تو خیال ہے پرائیویٹ سیکٹر کے بھی لوگوں کو آپ انڈکٹ کر سکتے ہیں سپورٹ کے. تو آئی مین اٹس اے ٹوتھلیس باڈی اینڈ نو ون کوسچنز دی وزڈم کہ وہ اس نے کیا کیا ہے. جب کرائسس آفٹر کرائسس ہوتے ہیں تو اس کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہے، کسی کو رسپانسبل بھی ٹھہرایا جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا ندیم بابر کا جب وقت ہوا تھا، جب فارغ کیا گیا تھا یا انہوں نے ریزائن کیا تھا، تو اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ کیونکہ ان کے اوپر بڑے سیریس قسم کے اپارٹ فرام دی انکمپٹنس اینڈ ایوری تھنگ کرپشن کے حوالے سے بھی ان کے اوپر الزامات تھے. تو یہ کہا گیا تھا کہ 3 مہینے میں ایک انکوائری ہوگی، اور وہ انکوائری کے بعد اگر ان کا قصور نہ ہوگا تو وہ واپس آ جائیں گے. اب 6 مہینے ہو گئے ہیں، پوری قوم کو پتہ ہی نہیں کہ اس انکوائری کا کیا ہوا. تو یہاں تو یہ پتہ ہی نہیں چلتا. 2 سال پہلے ایک ڈیٹ کمیشن کے جی قرضے بڑے لے لیے، ایک پرائم منسٹر صاحب نے ایک ڈیٹ کمیشن بنایا جس نے 6 مہینے میں رپورٹ دینی تھی. اب 2 سال ہو چکے ہیں، اس کا پتہ ہی نہیں، نہ ذکر ہوتا ہے. تو میرا تو خیال یہ ہے کہ ایکچولی عمران خان میں تو بہت بڑی بات کرتا ہوں کہ آئی تھنک عمران خان کو پتہ نہیں احساس بھی ہے یا ان کو دلایا گیا ہے احساس کہ کتنا ڈیپ کرائسس ہے
آپ نے ریونیو منسٹر ایس اے پی ایم کا ذکر کیا, بورڈ آف انویسٹمنٹ کا چیئرمین. ابھی آپ کوشچن کریں نا تو وزڈم مجھے سیریسلی, اور میرا خیال ہے آپ اس ایگری کریں گے اس بات سے کہ اگر مجھے یہ چیلنج دے کوئی کہ جی بورڈ آف انویسٹمنٹ کا چیئرمین بنانا ہے اگلے 24 گھنٹے میں, تو میں 5 ورلڈ کلاس نام سجیسٹ کر سکتا ہوں, 5 کم سے کم, اگر 10 نہیں تو واٹ از دا ڈیفیکلٹی. سر یہ ہم یہی جو سوال ہے کہ مشکل کیا ہے, اور نام آپ کون سے ڈاکٹر عابد سلیری کو دیں گے؟ ویل آسک ہم. سلیری کو نہیں, مطلب پرائم منسٹر کو. نہیں آپ نے کہا نا میں ڈاکٹر صاحب اگر بیٹھے ہیں میں دے سکتا ہوں. نہیں میں نے کہا ڈاکٹر صاحب ایگری کریں گے کہ نام دینا کیا مشکل چیز ہے. صحیح. چلے سر, ویل کیری آن دا ڈسکشن آفٹر اے شارٹ بریک. ناظرین ابھی واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر عابد سلیری اور محمد زبیر صاحب سے, اور ہم بات کر رہے ہیں جو تابش گوہر صاحب کا استعفیٰ جو ہے وہ منظور ہوا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, جیسے زبیر صاحب پوائنٹ آؤٹ کریں, اور بار انہوں نے بہت اہم بات کی کہ کانسٹنٹلی شفل ہو رہا ہے اکنامک ٹیم میں, اور نہ صحیح لوگ اپوائنٹ ہو رہے ہیں, اور اگر کبھی صحیح لوگ آتے بھی ہیں تو ان کو کام کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا, اور شاید اسی لیے کچھ ان میں سے فرسٹریٹ ہو کے چلے جاتے ہیں. دیکھیں بورڈ آف انویسٹمنٹ کی جو بات ہو رہی تھی تو وہاں پہ تو آپ کسی کو بھی لا کے بٹھا دیں, جب تک چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ جو ہیں ان کی ڈائریکٹ رپورٹنگ پرائم منسٹر کے پاس نہیں ہوگی, تب تک میرا نہیں خیال کہ کوئی وہاں پہ آ کے پرفارم کر سکتا ہے. تو یہ جو آپ ٹیم کی بات کرتے ہیں, اس ٹیم میں جیسا میں نے پہلے کہا کہ ہاریزنٹل اور ورٹیکل کوآرڈینیشن جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. بورڈ آف انویسٹمنٹ چونکہ منسٹری آف کامرس کے انڈر آتا ہے, اور چیئرمین کو ایکسپیکٹ کیا کس نے انشور کرنی ہے یہ جو کوآرڈینیشن جس کا بار بار ذکر کرتے ہیں کہ ہونی چاہیے, ویری گڈ, بٹ یہ کس کی ذمہ داری ہے اگر نہیں ہو رہی؟ عارفہ دیکھیے بعض کا اسٹیٹس کو مینٹین رکھنے میں بہت سے جو ہوتی ہیں لوگ ان کے مفادات وابستہ ہوتے ہیں, بھلے وہ پولیٹیکل پارٹی سے ہوں, وہ حکومت سے ہوں, وہ بیوروکریسی سے ہوں, وہ پرائیویٹ سیکٹر سے باہر بیٹھے لوگ ہوں. تو جو اسٹیٹ آف انرشیا یا جو اسٹیٹس کو کے بینیفیشری یہاں پہ بھی ہوں گے, وہ اس اسٹیٹس کو مینٹین رکھنے کی کوشش کریں گے, اور وہاں پہ آ کے پھر ظاہر ہے کہ آپ کی ایک ٹیم جو ہے وہ بن نہیں پاتی ہے, اور جب ٹیم نہیں بنے گی تو وہاں پہ پھر آپ کی فریکوینٹ چینجز جو ہیں وہ تو آپ کو آتی ہوئی نظر آئیں گی. دوسری چیز جو ہے وہ غالباً اگر ہم ابھی تک کی جو چینجز کو دیکھیں اسپیشلی ایس اے پی ایمز کے حوالے سے, تو اچھے ایکسپیکٹیشن کے ساتھ لایا جاتا ہے, لیکن پھر ان کو اگر آپ ڈیلیور کرنے کے لیے پورا ٹائم نہیں دیتے, پوری انڈیپینڈنس نہیں دیتے, تو وہ لوگ شاید اس طریقے سے ڈیلیور نہیں کر پاتے, اور بڑی جلدی پھر ڈس اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتی ہے. اور تیسری اور امپورٹنٹ چیز جو کہ میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ جو لوگ جاتے ہیں اکثر ان کے بارے میں کوئی اچھے کلمات سننے کو نہیں ملتے, ان کے بارے میں ہمیشہ کوئی نہ کوئی. بالکل صحیح سر, ذرا یہ اسی چیز پہ زبیر صاحب سے اگر کامنٹ لے لیں. زبیر صاحب یہ بہت اہم بات کی ڈاکٹر سلیری نے. سر ان لائک اے کرکٹ ٹیم, آپ ایگزیکٹو جو پوسٹ ہے خاص طور پہ حکومت بھی تبدیل, چاہے کوئی اتنا کمپیٹنٹ نہ بھی ہو, مگر تیزی سے تبدیلی کرنا شاید زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے. بالکل, میں آپ کو ایک ایگزامپل, ایک تو میں پہلے بالکل ایگری کروں گا کہ جو بورڈ آف انویسٹمنٹ تھے انہوں نے کہا تھا کہ پرائم منسٹر کو ڈائریکٹلی, جب پی ایم ایل این کی حکومت آئی تھی تو آئی واز دا فرسٹ چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ حکومت میں, اور ڈائریکٹلی نواز شریف صاحب کو رپورٹ کرتے تھے, اور اسی طرح سے ہی اس کا فائدہ تھا. پھر مسئلہ اسماعیل آئے تھے اینڈ ہی کنٹینیو ٹو ڈو دیٹ. میں صرف چینجز کے حوالے سے, آپ امیجن کریں کہ دا موسٹ امپورٹنٹ منسٹریز فائنانس منسٹری, اکانومی ریلیٹڈ منسٹریز میں پہلا بجٹ دیا تھا اسد عمر نے, دوسرا بجٹ دیا تھا حماد اظہر نے, تیسرا بجٹ دیا تھا یہ جو پہلے ہمارے فارمر فائنانس منسٹر جو ابھی حفیظ شیخ نے, اور چوتھا بجٹ اس دفعہ دیا ہے شوکت. ابھی آپ مجھے خود بتائیں کہ اگر 4 سال میں 4 ڈفرینٹ بجٹ ڈفرینٹ فائنانس منسٹر دیں گے تو اٹ سیلف ڈیفائنز. سر 5واں ویسے کون دے گا؟ ڈو یو تھنک کہ شوکت ترین صاحب لاسٹ کریں گے اس وقت؟ دس از دا کوسچن. اب تو یہ ہے سٹے بازی کہ جی 5واں بجٹ کون دے گا, اور ہو سکتا ہے چھٹا بھی دینا پڑے, بیکاز ان کو پہلا بجٹ دینا پڑا تھا کہ PDP کی حکومت آئی.
تو اگر یہ پوری چلتے ہیں پورے 5 سال تو پھر 6 بجٹ ہے، تو 2 بجٹ ہو سکتا ہے ہم 2 نئے فائنانس منسٹر دیکھ رہے ہوں آتے تھے، بٹ اسی طرح سے انڈسٹریز منسٹر 4 چینج ہو چکے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ یہ ایسے پی ایم ریونیو جو میں کہہ رہا تھا یہ 3 چینج ہو چکے ہیں، کیسے کنٹینیوٹی ہوئے گی؟ تو نہ کنٹینیوٹی ہوئے گی پالیسیز کی، نہ آپ کو پتا ہے کہ پرفارمنس ایویلویشن کا کوئی کرائٹیریا ہے، نہ آپ کو اس چیز کا ٹائم ملتا ہے جس میں آپ ریفارمز کر سکیں. 6 اگر جب یہ آئے تھے حکومت میں اس کو ملا لیں تو 7واں FCR چیئرمین ہے، 7th FCR چیئرمین. ابھی آپ مجھے ایک چیز بتائیں کہ 25 سے 30 ہزار لوگوں کی آرگنائزیشن ہے جس میں وہ سارے ریفارمز بھی کرنے، آئی ٹی سسٹم کو بھی ڈسمنٹل کر کے نیا بنانا ہے، میرٹ پر پورا چینجز کرنے، ریفارمز ٹیک اے لاٹ آف ٹائم، اٹ ریکوائرز اے لاٹ آف پیشنس. ابھی اگر 6 چینج آپ کر دیں کہ 3 سال میں تو کس طرح سے ریفارمز ہوں گے، کس طرح سے پرفارمنس امپرومنٹ ہوگی؟ جی بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا، انہوں نے ہم سے گفتگو کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک بریک، جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو کراچی کے اندر گرین لائن کے آغاز کے لیے بسز پہنچ چکی ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے کراچی گرین لائن بس منصوبے کا. اس حوالے سے وفاقی حکومت نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اگلے 2 ماہ کے اندر یہ منصوبہ جو ہے یہ مکمل ہو جائے گا. 2 روز قبل اس گرین لائن کے سسٹم کے لیے بسز کا جو پہلا بیچ تھا وہ کراچی پورٹ پہنچ چکا اور اس کے اندر 40 بسیں موجود ہیں. میڈیا رپورٹس کے مطابق جو دوسرا بیچ ہے بسز کا وہ بھی اگلے 1 سے 2 ماہ کے اندر پہنچ جائے گا. وہ دوسرے بیچ میں بھی 40 ہی بسیں ہوں گی. وفاقی وزیر اسد عمر صاحب کے بقول یہ بیچز کراچی پہنچنے کے 2 ماہ کے بعد یہ منصوبہ مکمل ہو جائے گا. اس کی بنیاد جو تھی اس منصوبے کی وہ وزیر اعظم نواز شریف، سابق وزیر اعظم نواز شریف نے 2016 میں رکھی تھی اور ڈیڈ لائن جو تھی اس کے مکمل ہونے کی وہ 2017 تھی اور اس وقت اس کی جو لاگت تھی وہ 17 ارب روپے تھی. مگر کانسٹنٹلی ڈیلیز ہوتے رہے اور اب یہ 2021 میں جا کے کہا جا رہا ہے کہ مکمل ہوگا اور اس کی جو لاگت ہے وہ 27 ارب تک پہنچ چکی ہے. اور آف کورس نواز لیگ جو ہے وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ 2017 میں یہ مکمل ہونا تھا، 80% کام ہو چکا تھا اور اس میں اگر بہت تاخیر ہوئی ہے تو اس کی وجہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے. اسی ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ محمد توحید صاحب، کراچی اربن لیب سے وابستہ اربن پلانر ہے. ویلکم ٹو دا شو سر. سر باقی سب بڑے شہروں کے بعد فائنلی اب کہا جا رہا ہے کہ کراچی میں بھی ایک بس جو سسٹم ہے یا لائن ہے اس کا آغاز ہو رہا ہے. پر سر یہ اتنی تاخیر کیوں ہوئی؟ کس کی بات میں صداقت ہے، پی ایم ایل این یا جو پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے؟ دیکھیں تاخیر تو ایک علیحدہ معاملہ ہے. سب سے پہلے میں یہاں یہ بتانا چاہوں کہ 2016 میں جب اس کی انیگوریشن ہوئی تھی، 2017 میں نے اس کے روٹ کو جو ہے وہ ان اے کلوز وے اور کمپریہنسو اسٹڈی کیا تھا. اگر آپ دیکھیں تو اس کا روٹ شروع ہوتا ہے سرجانی سے، نارتھ کراچی بھی اس کو کہتے ہیں، سرجانی بھی کہتے ہیں، اور پھر یہ بس جو ہے وہ میری ویدر ٹاور تک جو ہے وہ اس کا روٹ ہے. لیکن اگر درمیان میں دیکھا جائے تو انیشیلی جب پہلی بار اس کی بات ہوئی تھی تو کہا یہ گیا تھا کہ یہ بس جو ہے وہ سرجانی سے لے کر اور جو ہے یہ میونسپل پارک جو کہ ایم اے جے روڈ پر میونسپل پارک ہے جہاں تک جو ہے ایم اے جے روڈ جو ہے وہ 2 وے ہے وہاں تک جائے گی. لیکن پھر اس کو کہا گیا نہیں جی اس کو ہم آگے جو ہے وہ ٹاور تک بھی کنیکٹ کریں گے. پہلے تو میں آپ کو بتا دوں، دیکھیں پہلی چیز تو اگر آپ سے ابھی میں سن رہا تھا کہ آپ کے رپورٹر بتا رہے تھے بسز آ گئی اور انوگریشن ہو رہی ہے، ہم نیوز میں بھی مستقل سن رہے ہیں، تو ابھی تو اس کا جو انفراسٹرکچر ہے، جو انسٹالیشن ہے پورے ٹریک کی وہی کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے، تو انوگریشن ہونے کا تو سوال پیدا ہی نہیں ہوتا. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں میں خود وٹنس ہوں، ایم اے جے روڈ پر جو اما ٹاور ہے وہاں تک ابھی اس کا جو ٹریک کی انسٹالیشن ہے وہ پہنچی ہے. اس سے آگے پورا جو ہے 2 وے ایم اے جے روڈ ہے دل پسند سویٹ تک، اور اس کے بعد 1 وے روٹ ہے
जो कि मैरी वेदर टावर तक है, वहाँ पे अभी तक कोई इंफ्रास्ट्रक्चर की इंस्टॉलेशन, पहले आपका इसका ट्रैक वगैरह कुछ अभी तक नहीं बना। तो ये किस तरह, अगर हम ये कहते हैं जी ये चल रही है, तो सर आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि अगले 2 महीनों में लगता नहीं है कि ये बस जो लाइन है ये चल पाएगी या शुरू होगी, और अगर होगी भी तो आधे रूट तक जाएगी? मैं आपको बताऊं, देखें ये उसी तरह चलेगी जिस तरह शहर कराची वालों के साथ एक मजाक कराची सर्कुलर रेलवे की इनॉग्रेशन, अगर आपको याद हो कुछ अर्सा पहले हमारे सुनने में आया था कि कराची सर्कुलर रेलवे को बहाल कर दिया गया और बाकायदा कुछ फुटेज बनी थी और अच्छा खासा जो है वो मीडिया ने फोकस किया था उसको। आज हम उसकी शक्ल देखते हैं तो इस तरह है कि वो कराची सर्कुलर रेलवे जिसको पूरे कराची का एक सर्कुलर रूट अपना कंप्लीट करना था वो आज तक नहीं कर पाई। सुबह में एक ट्रेन चलती है जो कि मेन लाइन पर धाबे जी से चलना शुरू करती है और पाकिस्तान रेलवे के एम्प्लॉइज जो सुबह अपनी जॉब पर जा रहे होते हैं उनको लेके चलती है और फिर ये औरंगी स्टेशन तक, नाजमाबाद स्टेशन तक, औरंगी स्टेशन तक जाती है और फिर वापसी वो खड़ी रहती है वहां पर और 4 बजे उनको वापसी लेकर चली जाती है। ठीक है ना, तो वो पर्पज ही कुछ और हो गया। कराची सर्कुलर रेलवे आज भी चल रही है, यानी आपको नजर आती है अगर आप सुबह के टाइम में जाएं। मगर वो सिर्फ ट्रांसपोर्ट जो है वो गवर्नमेंट सर्वेंट्स के लिए, बिल्कुल वो सिर्फ उनके लिए हो गई। जो एक्चुअल इसका था, मैंने खुद अभी पिछले हफ्ते जो है कराची सर्कुलर रेलवे के रूट पर, क्योंकि देखें दोनों कनेक्टेड है इसलिए मैं उस तरफ बात कर रहा हूँ, तो मैंने हबीब यूनिवर्सिटी के बैक साइड से लेकर नीपा तक का जो है वो वॉक इन किया तो वहां पर आपको एक जो है वो तकरीबन 5-6 फीट 8 फीट चौड़ा नाला नजर आता है। एक्चुअली वो नाला नहीं है, वो केसीआर का रूट है जो ओवर द टाइम जो है बरीड हो गया और लोगों ने उसमें अपना सेवरेज डाल दिया। फिर हम क्लेम करते हैं कि केसीआर रिवाइव कर दिया हमने। तो इस तरह ये भी हो जाएगी, इनोग्रेशन भी हो जाएगी, सेरेमनी भी हो जाएगी, तमाम चीज हो जाएगी, लेकिन क्या लोगों को जो है इसके कोई बेनिफिट मिल सकेगा? फिर ये सवाल आप भी बेहतर जानते हैं इसका जवाब। तो सर आप बेसिकली ये कह रहे हैं कि ये 2 महीने के बाद इनॉग्रेशन होगा, मगर बस अब आपके ख्याल में आधे रूट पर भी नहीं चल पाएगी ये, बस सिर्फ इनॉग्रेशन खबरों तक होगा? मुझे जो लगता है कि ये सिर्फ गुरुमंदिर तक अभी चलेगी, जबकि इसका एक्चुअल रूट आपने खुद बताया अपनी रिपोर्ट में कि तो मैरी वेदर टावर तक है। तो अगर आप वहां तक चलाने की कैपेसिटी, वहां तक इनिशिएट करने की इसको कैपेसिटी नहीं रखते तो इनॉग्रेशन पे क्वेश्चन मार्क आ जाता है। फिर मैं आपको एक बात बताऊं, देखें जरूरी नहीं कि पूरे दुनिया में हर बड़े शहर में जो है बीआरटी सिस्टम कामयाब नहीं हो गया। दिल्ली की मिसाल हमारे सामने है, 2008 में उसकी बड़ी केस स्टडी है कि उन्होंने कोशिश की थी कि वहां पर जो है वो बीआरटी का निजाम लाया जाए, लेकिन 2008 से 2012 तक सिचुएशन ये हो गई कि ट्रैफिक की कंजेशन, एक्सीडेंट और लोगों की क्रॉसिंग। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की। नाजरीन यहाँ पे लेते हैं एक छोटा सा, जो हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे जो हुकूमत की तरफ से ये मौक़िफ़ सामने आया है कि जो स्टेट लेवल पे गेस्ट तोहफे मिलते हैं वो डिस्क्लोज नहीं किए जा सकते। फॉर द मोमेंट स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम जिक्र करेंगे जो सरकारी तहाइफ होते हैं उनके ऊपर जो पाकिस्तानी हुकूमत, वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ सामने आया उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन ने एक आम शहरी की रिक्वेस्ट के ऊपर ये अहकामात जारी किए कि जो कैबिनेट डिवीज़न है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को जितने भी गैर मुल्की सरबराहान मुमलिकत से तोहफे मिले हैं उनकी तफसील जारी करें। मगर तफसील जारी करने की बजाय जो कैबिनेट डिवीज़न है उसने इस हुक्मनामे को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया और उनका मौक़िफ़ ये है कि सरकारी तहाइफ की जो तफसीलात हैं वो राइट ऑफ एक्सेस ऑफ इंफॉर्मेशन के नीचे नहीं आती और ये क्लासिफाइड है और उनको ज़ाहिर नहीं किया जा सकता। और दिलचस्प बात ये है कि इस मौक़िफ़ को सबमिट करने के लिए नवाज़ शरीफ साहब के दौर का एक जो ख़त है हुकूमत का अप्रैल 1993 का, उसका भी हवाला दिया गया है और उस ख़त में भी यही लिखा हुआ है कि तोशे खाने की जो तफसीलात हैं वो नहीं बताई जा सकती। दिलचस्प बात इससे भी ज़्यादा ये है कि 2019 के अंदर नैब ने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब और साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने तोशा खाना से कीमती गाड़ियाँ जो हैं वो बहुत कम कीमत पर ली थी। ये सारे मामले पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग
नवाज। वेलकम टू द शो सर। सेनेटर साहब, ये क्या मामला है, ये कैसा ख़त है इतना पुराना जो अब हुकूमत इस्तेमाल कर रही है अपने दिफा के लिए, हम कह सकते हैं, और हम कह सकते हैं कि हुकूमत की ट्रांसपेरेंसी कम करने के लिए? हाँ, चले आरिफा, इतना तो हुआ कि नवाज़ शरीफ अहद की कोई चीज़ इन्हें पसंद आई, चाहे वो 30 साल पुरानी है, लेकिन इन्हें अच्छी लगी, तो ये बात एक लिहाज से तो बहुत उम्दा है। लेकिन दूसरी तरफ देखिए कि इन 3 दहाइयों के दरमियान, 30 सालों के दरमियान पुलों के नीचे से बड़ा पानी गुजर चुका है और हम बहुत आगे आ चुके हैं। उस वक्त ना ये इंफॉर्मेशन कमीशन का वजूद था, ना उस वक्त 93 में 18वीं तरमीम आई थी जिसमें 19A जो क्लाज़ है उसको तब्दील कर दिया गया है, उसमें ऐड कर दिया गया है, राइट ऑफ इंफॉर्मेशन एक आम शहरी का हक करार दे दिया गया है। तो बहुत सी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं। इनको भी आरफा एक तरफ रखिए, आप उस हुकूमत की बात कर रही हैं या उस वज़ीर आज़म की बात कर रही हैं जो ये क्लेम करते हैं कि जी ये मदीना की रियासत है, जो उठते बैठते हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का हवाला देते हैं और ये कहते हैं कि उनसे कुर्ते का हिसाब मांगा गया और उन्होंने बताया, जो शफाफियत की बात करते हैं, जो उसूलों की बात करते हैं, जो कहते हैं जी कि पहले सबसे मेरा एहतसाब करो। अगर कोई पूछता, मैं कहता हूँ ना भी पूछे तो साल ब साल अगर ये तफसीलात जारी हो जाया करें कि कितने तहाइफ आए, कितने तहाइफ हमने दिए किसको। और वो जब मैं ऐवान सदर के अंदर था तो मुझे अच्छी तरह याद है कि एक लिस्ट आती थी कि ये चीज़ें तोशा खाना में पड़ी हुई हैं और आप अफसरान में से अगर कोई इनमें दिलचस्पी रखता हो तो इनकी गिवन प्राइस ये है, कोई ले सकता है। तो वो इतनी भी कोई क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन नहीं होती है। आजकल तो कोई चीज़ क्लासिफाइड नहीं है। हम जहाज़ ख़रीदते हैं वो पता होता है, हम टैंक ख़रीदते हैं वो पता होता है, हम कौमी सलामती के बहुत से अमूर हैं जो आश्कारा होते हैं। तो ये एक अजीब व गरीब से दलील है कि हम नहीं बता सकते। और फिर इसके साथ साथ एक और चीज़ देखिए, हमारे बारे में इनका रवैया ये रहा कि एक एक गाड़ी चुन चुन के बाहर पार्किंग में लगाई, उसकी तस्वीरें बनाई, टीवी को बुलाया। और तो और वज़ीर आज़म साहब के हाल में जो गुसल खाना था, जो दफ्तर सर माफ करिएगा, वक्त जरा कम है, आपकी बात यहाँ काट रही हूँ। तो क्या आपके ख्याल में अगर 1993 में ये ख़त इशू हुआ भी था तो ये सही नहीं है और अब इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए किसी भी हुकूमत को? ये देखें ना, मैंने कहा ना कि 30 साल हो चुके हैं। इन 30 सालों में बड़ा मामला आगे आ चुका है। और अगर हुआ था उस वक्त, तो उस वक्त जैसे कि मैंने कहा कि ना आइन के अंदर ये क्लास थी, ना कोई इंफॉर्मेशन कमीशन था। अब अगर उस कमीशन ने कह दिया है और आप हाई कोर्ट में चले गए हैं अपने दिफा के लिए जी कि हम ये बताना नहीं चाहते, हकायक में ये कह रहा था कि हमारी गाड़ियों की तो आप बाहर नुमाइश लगाते थे, गुसल खानों तक को अंदर जाके फिल्में बनाते थे, ये आज कैसे क्लासीफाइड? वही गुसल खाना भी इस्तेमाल हो रहा है, वही गाड़ियाँ भी इस्तेमाल हो रही हैं। और मैं एक और चीज़ आरफा बताना चाहता हूँ, पता नहीं मुझे आपके इस प्रोग्राम में ये बात कहनी चाहिए या नहीं, लेकिन मेरे दिल के अंदर बड़ा दर्द है इस चीज़ का। मैं सेनेट के अंदर हूँ, सेनेट के अंदर बाज़ सवालात ऐसे होते हैं जिनमें कोई सेंसिटिविटी नहीं होती, कोई हसासियत नहीं होती, कोई कौमी सलामती का मामला नहीं होता, लेकिन वो किल हो जाते हैं। इसी कैबिनेट डिवीजन के हवाले से मैंने एक सवाल पूछा कि गुज़श्ता 3 सालों के दौरान कैबिनेट डिवीजन ने कितनी गाड़ियाँ ली हैं, किस मेक की गाड़ियाँ हैं, उन पे कितना पैसा खर्च आया और वो किसके इस्तेमाल में। वो उस सवाल की मुझे इजाज़त नहीं मिली। आई वेंट टू द चेयरमैन, मैं डिप्टी चेयरमैन। किसने इजाज़त नहीं दी? देखिए, चेयरमैन की सवाबदीद होती है ना, अब उस पर आप लड़ाई करते रहें। अच्छा। लेकिन ये एक मैंने मिसाल दी है मेरे पास। आपने क्योंकि सेनेट का एग्जाम्पल दिया तो मैं यही आपसे पूछना चाह रही थी कि क्या पार्लियामेंटेरियंस के पास ये हक है कि यही सवाल जो एक आम शहरी ने पूछा है जिसका जवाब नहीं मिला, क्या आप लोग पार्लियामेंट में ये पूछ सकते हैं? मैं बिल्कुल पूछ सकता हूँ, कोई भी पार्लियामेंटेरियन पूछ सकता है। मैं कल ही ये सवाल बना के भेज दूंगा और फिर आपको बता दूंगा कि इस सवाल पे सेनेट के अंदर क्या गुजरी है। वहाँ भी मामलात ऐसे हैं कि पता नहीं कौन सी छल्लियाँ वहाँ लगी हुई हैं, कौन से छाज लगे हुए हैं, बिल्कुल ऐसे सवालात जिनमें कोई हसासियत नहीं होती। जैसा मैंने बताया एक सवाल, उन सवालात की भी इजाज़त नहीं मिलती। तो जब हाउस के अंदर ये आलम है इस हुकूमत की हसासियत का, तो आप बाहर देख लीजिए कि एक शहरी अगर पूछता है और फिर शफाफियत आप क्लेम करते हैं, आप मदीना की रियासत क्लेम करते हैं, आप अपना कहते हैं जी मेरा एहतसाब सबसे पहले करो, तो ये तो एहतसाब की बड़ी मामूली सी है। अगर आपने कोई चीज़ ली है, जिस कीमत पे ली है, वो कानून के मुताबिक आपको जायज़ है, आपको इस्तेकाक है उसका, तो आप बता दीजिए। ऑपोजिशन को इस इशू को ज़्यादा हाईलाइट करने की ज़रूरत नहीं है, इसी खास तौर पे इस इशू को?
देखें आरिफा, इतने इश्यूज़ हैं कि ये गवर्नमेंट, ये हुकूमत हर रोज़ इस तरह का एक ना एक इशू आपको दे देती है कि आप इन इश्यूज़ से खेलते रहें, मीडिया भी इनसे खेलता रहे, अपोजिशन भी इनसे खेलती रहे, और वो जो अवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, जो बेरोज़गारी हो गई है, जो अफ़गानिस्तान के इशू से हमारे अंदर मसाइल पैदा हो चुके हैं, जिस तरह की सूरत हाल की तरफ हम बढ़ रहे हैं, जिस तरह हुकूमत की नायाली है, नकद रुपए की कीमत जिस तरह गिरती चली जा रही है, ये सारे मसाइल ताकि डिस्कस ना हो। अब हम शोर मचा देंगे 1-2 दिन में। कल ही ये सवाल बना के भेज देता हूँ सेनेट में, और इस पे जो भी गुजरेगी इंशाल्लाह मैं किसी वक्त आपके प्रोग्राम में आके उसको शेयर भी कर दूंगा। लेकिन मामला ये है कि ये बड़े ही सेंसिटिव है इन चीज़ों के बारे में। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो सेम टाइम।